پیر طریقت راہبر شریعت ولی کامل بابا جی شفقت حسین بوتلا سرکار دم برکات والیا آستانہ آلیا 53 ٹوبل میاں والا بنگلہ ہارون آباد اسٹیج کا حسن بنے. میں قبلہ پیر صاحب کو بھی دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور بڑی محبت کے ساتھ جتنے بھی احباب تشریف فرما ہیں میں تمام احباب کو پھر خوش آمدید کہتا ہوں. جو آج کی رات 10ویں سالانہ عظیم و شان محفل پاک میں تشریف لائے ہیں آنے والے تمام مہمانوں کو میں پھر خوش آمدید کہتا ہوں اور انتظامیہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جو بڑی محبت کے ساتھ ہر سال سونے آقا کا یہ سونا ذکر سجاتے ہیں قبلہ پیر صاحب تشریف لاتے ہیں. مفتی صاحب یہ سٹیج رسول ہے میں نے انشاءاللہ آپ سے وعدہ کیا ہے پیر صاحب کی نگرانی میں انشاءاللہ آستانہ عالیہ پر 30 اکتوبر کو دن 9 بجے انشاءاللہ محفل پاک کا آغاز ہوگا. آپ کا محبت بھرا وجدانی انشاءاللہ بیان ہوگا اور جتنے بھی مریدان تشریف فرما ہیں پیر صاحب کے آستانہ عالیہ پر آپ ہی حاضر ہوتے رہتے ہیں اور میں بھی فقیر انشاءاللہ حاضری کے لیے جاتا رہتا ہوں. ہمارا ایمان ہے کہ ولی زندہ ہیں, کتب زندہ ہیں, ابدال زندہ ہیں, مر گئے جنہ دیو ہوئی کین مر گئے, ساڈا تے ہے ہر ایک تاجدار زندہ, ساڈے نبی زندہ, ساڈے ولی زندہ, ہر مزار زندہ, ہر دربار زندہ, شہید زندہ ہیں, کتب زندہ ہیں, ابدال زندہ ہیں, شہید زندہ ہیں, کتب زندہ ہیں, ابدال زندہ ہیں, مر گئے جنہ دیو ہوئی کین مر گئے, ساڈا تے ہے ہر ایک تاجدار زندہ, ساڈے نبی زندہ, ساڈے ولی زندہ, ہر دربار زندہ, ہر مزار زندہ. مریدین تشریف فرما ہے, اللہ کی عزت کی قسم ہے, استیج رسول ہے, پیر کی آستانہ عالیہ پر میں نے روحانیت بھی دیکھی ہے اور صدقہ پینٹل باغ اللہ اتنا لنگر دیتا ہے, اللہ کی عزت کی قسم پورا سال یاد رہتا ہے. ہاں ایسی روحانیت, ایسی کیفیت, اللہ باغ پیر صاحب کو سلامت رکھے. آخری جملہ میں پیر صاحب کی نظر کرنے والا ہوں کہ بے کے پیر فقیر دی بارگاہ وچ در وٹ لئیے اونچا بولی دا نہیں, مٹی ہو کے مٹی وچ بہ رہیے اپنی مٹی نو ایویں رولی دا نہیں. 14 طبقہ دی رکھدا خبر مرشد, رند ہو کے ساقی نو پھولی دا نہیں, اہل بیت دے سجن غلام بن کے ثابت قدم رہیے ایویں ڈولی دا نہیں, اہل بیت دے سجن غلام بن کے ثابت قدم رہیے ایویں ڈولی دا نہیں. قبلہ پیر صاحب آڈے نال فقیران دے لین والا موتے موں ڈگدا کدے بچدا نہیں, جھوٹا جنہ وی چاتک چلاک ہووے میرے آقا دی نظراں وچ جچدا نہیں, نہ مقول بیندے استاد بلبل فرق جان دے ہیرے دے کچدا نہیں, کتے پونک دے رہن ہزار سجن آٹا کدی فقیر دا کٹدا نہیں, کتے پونک دے رہن ہزار سجن آٹا کدی فقیر دا کٹدا نہیں.